وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ساري تعريفين الله رب العالمين كليه أو مكمل ترين بوري طور بر درود وسلام الزاتي مقدسة مباركة بر جنكو الله رب العزة ني اس دنیا میں رشد و ہدایت کے ساتھ رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. واجب الاحترام بھائیو، معزز ساتھیو، حجاج بیت اللہ الحرام، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا حج مقبول فرمائے، اور ایسے ہی آپ نے جو اس میں محنتیں کی ہیں اور مشقتیں اٹھائی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں آپ کو بھرپور اجر اور ثواب عطا کرے. بھائیو اور بہنوں، حج ایک اسکول ہے یا ایک دینی کورس ہے جس میں جو بھی حج کے لیے پہنچتا ہے تو بہت کچھ سیکھتا ہے، اور بہت کچھ سیکھنے کے بعد آ کر عمل کرتا ہے اور دوسروں تک پہنچاتا ہے. آپ نے بھی ضرور بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور جو باتیں ابھی میں ذکر کروں گا، جو سبق اور جو نصیحتیں، جو عبرتیں آپ نے حاصل کی ہیں، اس کی میں ترجمانی کروں گا، اور یقیناً آپ ہماری تائید کریں گے، تأکید کریں گے کہ بالکل میں نے بھی یہ سبق یہ حاصل کیا ہے اپنے اس حج سے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحج میں آیت نمبر 27 اور 28 میں فرمایا، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ لوگوں میں اعلان کریں، حج کے بارے میں اعلان کریں، وہ لوگ پا پیادہ آئیں گے، اور ایسے ہی دبلے پتلے اونٹوں پر آئیں گے، من کل فج عمیق، دور دراز کی راہوں سے وہ آئیں گے، لیشہدو منافع لہم، تاکہ اس میں جو فائدے ہیں وہ فائدوں کو حاصل کریں، فائدوں کا مشاہدہ کریں. تو حج میں بے شمار فائدے ہیں، حج میں متعدد اسباق ہیں، حج میں متعدد نصیحتیں اور عبرتیں ہیں. بھائیو اور بہنوں، وہ عبرتوں کو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، بیان کر رہا ہوں. پہلا سبق جو ایک حاجی سیکھتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا تقوی، پرہیزگاری یہ حاصل کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا تقوی یا پرہیزگاری اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتی جب تک نہ بندہ اللہ تعالیٰ کی کما حقہ عبادت کرے، یعنی اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے افعال میں، یعنی توحید ربوبیت میں تنہا اور اکیلا سمجھے، اور ایسے ہی عبادات جو اللہ کا حق ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ادا کرے، اور ایسے ہی اللہ تعالیٰ کے جو اسماء اور صفات ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کو تنہا اور اکیلا مانے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اللہ تعالیٰ کی طرح کوئی بھی نہیں ہے، اور وہ سننے اور دیکھنے والا ہے. بھائیو اور بہنوں، اس بات کو اچھی طرح میں واضح کر رہا ہوں، حج کے لیے جس دن سے آپ نکلیں اور پھر جب واپس آئیں، آپ شروع سے آخری تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو پکارتے رہے، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے رہے، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے نمازیں پڑھتے رہیں. مثلاً گھر سے آپ نکلے، دعا پڑھ کر نکلے، سواری پر سوار ہوئے،
آپ نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين الى آخره. آپ نے اللہ کا نام لیا, اللہ ہی تعالی بالا تر ہے. اور پھر اس کے بعد آپ نے سواری پر جو سوار ہوتے ہیں اور دعا پڑھتے ہیں, آپ نے وہ دعا پڑھی. پھر اس کے بعد دعائے سفر آپ نے پڑھی, اللہم انی اسألک فی سفری ھذا البر والتقوى. اللہ تعالیٰ سے آپ مدد طلب کر رہے ہیں کہ اللہ آپ کی حفاظت کرے. پھر ایسے ہی سفر کے دوران اللہ تعالیٰ سے آپ دعا مانگ رہے ہیں, اور ایسے ہی صبح اور شام کی دعاؤں کا اہتمام کر رہے ہیں, نمازیں پڑھ رہے ہیں, یہاں تک کہ میقات پر پہنچ جا رہے ہیں. میقات پر جب پہنچ رہے ہیں, غسل کرنے کے بعد, صفائی ستھرائی کے بعد, آپ اپنا احرام کا کپڑا پہنتے ہیں, نیت کرنے کے بعد تلبیہ پڑھتے ہیں. تلبیہ کو بکثرت پڑھتے ہیں, بلند آواز میں پڑھتے ہیں اور برابر پڑھتے رہتے ہیں, اور گویا اس طرح آپ سب کو سنا رہے ہیں, پوری دنیا والوں کو آپ اپنا عقیدہ بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں لبیک اللہم لبیک, کہ اے اللہ میں حاضر ہوں, اے اللہ میں حاضر ہوں, کسی اور کے لیے نہیں ہے اللہ, تیرے لیے. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک, میں حاضر ہوں, تیرا کوئی شریک نہیں. ان الحمد والنعمت لک والملک, تمام قسم کی تعریفیں, تمام قسم کی نعمتیں اور بادشاہت, یہ سبھی کے سب یہ تیرے لیے ہیں. ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. پھر دوبارہ آپ کہتے ہیں تیرا کوئی شریک نہیں ہے. اللہ اکبر, یہ تلبیہ آپ بکثرت پڑھتے ہیں, تمام حجاج بیت اللہ الحرام پڑھتے ہیں, یہاں تک کہ پورے منا میں, مکہ میں یہ تلبیہ کی آواز گونجنے لگتی ہے. بھائیو اور بہنوں, حجاج بیت اللہ الحرام, پھر اس طرح آپ مسجد حرام میں داخل ہوتے ہیں اور پھر طواف کرتے ہیں, طواف بیت اللہ الحرام کا کرتے ہیں. حجر اسود کو جب بوسہ دیتے ہیں تو بسم اللہ واللہ اکبر کہتے ہیں, اور اگر بوسہ نہیں دے پاتے ہیں بھیڑ کی وجہ سے تو دور سے اشارہ کر کے اللہ اکبر کہتے ہیں. ایسے ہی رکن یمانی کو جب آپ چھوتے ہیں تو کہتے ہیں بسم اللہ واللہ اکبر. پھر رکن یمانی سے لے کر حجر اسود کے درمیان آپ اللہ تعالی سے دعا مانگتے ہیں, کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اے اللہ, مجھے دنیا میں بھلائی عطا کر, آخرت میں بھلائی عطا کر اور جہنم سے بچا. الغرض آپ پورے طواف میں اس طرح دہراتے رہتے ہیں, اور بھی دعائیں مانگتے ہیں, لیکن صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں, کسی اور کا وسیلہ نہیں پکڑتے ہیں. پھر طواف مکمل کرنے کے بعد مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھتے ہیں, پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں, پھر اس آیت کریمہ کو پڑھتے ہیں. نہایت ہی مقدس جگہ پر اور قبلہ سے نہایت ہی قریب ہو کر, یعنی آپ اپنے عہد و پیمان کو دہراتے ہیں, کہتے ہیں ایاک نعبد, کہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں, وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں, یعنی اے اللہ میں تیرے علاوہ, میں تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت میں نہیں کرتا ہوں, تیرے علاوہ کسی اور سے مدد نہیں مانگتا ہوں. پہلے بھی ہم نے یہ عہد اور پیمان کو میں نے دہرایا تھا اور عہد و پیمان تجھ سے لیا تھا, لیکن آج اس مقدس سرزمین سے, کعبہ سے قریب ہو کر اس عہد و پیمان کو دہرا رہا ہوں. پھر اس کے بعد آپ سورۃ الکافرون پڑھتے ہیں, برا ظاہر کرتے ہیں کافروں سے اور کافروں کے معبودات باطلہ سے, اور صرف اللہ تعالی کی عبادت کا آپ یہ عہد اور پیمان اللہ تعالی سے لیتے ہیں اور اپنا عقیدہ ظاہر کرتے ہیں. پھر دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں, پھر اس کے بعد سورۃ الاخلاص کی تلاوت کرتے ہیں, کہتے ہیں قل ہو اللہ احد, اللہ تعالیٰ تنہا اور اکیلا ہے, اللہ تعالیٰ اپنے افعال میں, اپنے ربوبیت میں تنہا اور اکیلا ہے, اس کے ساتھ کوئی بھی شریک نہیں ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی بارش نہیں نازل کر سکتا, اس کے ساتھ کوئی اور نہیں ہے جو اولاد دے سکتے. اللہ احد ہے, اپنے افعال میں تنہا ہے, ایسے ہی احد فی الوہیت ہی و عبادت ہی, اپنی عبادت میں بھی اور الوہیت میں بھی وہ تنہا ہے, اکیلا ہے, کوئی اور بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. ایسے ہی احد فی اسمائہ و صفاتہ, اپنے اسماء و صفات میں بھی تنہا اور اکیلا ہے.
بھائیوں اور بہنوں، پھر اس کے بعد آپ جب نماز سے فارغ ہوتے ہیں مائے زمزم پیتے ہیں، اللہ کا نام لیتے ہیں، بسم اللہ کہتے ہیں، پھر سعی کے لیے صفا کی طرف آگے بڑھتے ہیں، اور پھر صفا پر جب چڑھتے ہیں قبلہ رخ ہو جاتے ہیں، ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں قبلہ کی طرف متوجہ ہونے کے بعد، ہم مسلمانوں کا صرف ایک قبلہ ہے، وہ کعبہ ہے، کعبہ کے علاوہ نہ کوئی اور دیوار ہماری قبلہ ہے، نہ ایسے ہی کوئی اور قبر ہے، کوئی بھی چیز نہیں ہے، صرف اور صرف یہ کعبہ ہے، اللہ کا گھر ہے، اسی کے طرف متوجہ ہو کر ہم دعائیں مانگتے ہیں، ہاتھ اٹھا کر آپ کیا کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر کہتے ہیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو على كل شيء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وهزم الاحزاب وحدہ. دیکھیے کتنی تأکید کے ساتھ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالی عبادت کے لائق ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. آپ یہ تین مرتبہ پڑھتے ہیں اور ہر مرتبہ پڑھنے کے بعد دعا مانگتے ہیں، پھر ایسے مروہ پر بھی تین مرتبہ پڑھتے ہیں، پھر صفا پر بھی تین مرتبہ، گویا سعی میں 21 مرتبہ یہی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو على كل شيء قدیر الى آخره پڑھتے ہیں، یہ اپنا عقیدہ ظاہر کر رہے ہیں اور اللہ تعالی سے یہ عہد لے رہے ہیں کہ ہم صرف اور صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں. پھر سعی میں آپ اللہ تعالی کو پکارتے ہیں، اللہ تعالی سے اور دعائیں مانگتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ اپنے بال کو مڈواتے ہیں، مڈواتے ہیں کس کے لیے، اللہ تعالیٰ کی خاطر، گویا اللہ تعالیٰ کی خاطر اپنے سر کو جھکا دیتے ہیں اور ذلت اور انکساری یا توازو میں پورے بال کو آپ ہٹا دیتے ہیں، یہ کیوں، اللہ تعالیٰ کی خاطر. پھر ایسے ہی اس کے بعد آپ حلال ہو جاتے ہیں، 8 ذی الحجہ سے پھر حج شروع ہوتا ہے، آپ منیٰ روانہ ہوتے ہیں، وہاں صلاۃ الظہر، عصر، مغرب، عشاء اور فجر کی نماز پڑھتے ہیں. آپ کس کے لیے پڑھ رہے ہیں، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے، نہ وہاں اور انبیاء یا اور اولیاء کی قبریں ہیں جو آپ ان کی طرح متوجہ ہو کر کچھ اور ارادہ رکھتے ہیں یا کچھ دعائیں مانگتے ہیں، نہیں، ہرگز نہیں، بلکہ آپ اللہ تعالیٰ کے لیے نمازیں پڑھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے بکثرت آپ دعا مانگتے ہیں. پھر اس طرح 9 ذی الحجہ شروع ہو جاتا ہے. آج کا دن بہت ہی عظیم دن ہے، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الحج عرفہ، کہ حج کہتے ہیں میدان عرفہ میں ٹھہرنے کو، اور آج کے دن اللہ تعالیٰ بکثرت سے لوگوں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے اور شیطان نہایت ہی ذلیل، رسوا، چھوٹا ہو جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا مشاہدہ کرتا ہے، بڑے بڑے گناہوں کو جو اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے. آپ اس دن صلاۃ الظہر اور عصر پہلے پڑھتے ہیں ظہر کے وقت میں، کیوں؟ تاکہ باقی وقت صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی التجا، مناجات اور دعاؤں میں مشغول ہو جائیں. اور آپ ایسا ہی کرتے ہیں، قبلہ رخ ہو کر ہاتھوں کو اٹھا کر آپ اللہ تعالیٰ سے بکثرت دعا مانگتے ہیں، کسی اور سے نہیں مانگتے ہیں، کسی اور کا وسیلہ نہیں پکڑتے ہیں، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں. اور ترمذی کی روایت ہے کہ افضل الدعاء دعاء یوم عرفہ، سب سے بہترین دعا عرفہ کے دن کی دعا ہے. وخیر ما قلت وخير ما قلت انا والنبيون من قبلي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. کہ اور ہم نے اور ہم سے پہلے تمام نبیوں نے جو سب سے بہتر اور افضل دعا پڑھی ہے وہ ہے یہی لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. تو آپ بھی یہ دعا بکثرت پڑھتے ہیں، گویا یہاں بھی اللہ تعالی کی وحدانیت کا اظہار کر رہے ہیں. پھر اس طرح آپ
غروب آفتاب کے بعد مزدلفہ روانہ ہو جاتے ہیں، وہاں مغرب اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سو جاتے ہیں، اور پھر فجر کی نماز اول وقت میں پڑھنے کے بعد مشعر حرام کا رخ کرتے ہیں، یا جہاں کہیں ہوتے ہیں وہاں کھڑے ہو کر ہاتھوں کو اٹھا کر قبلہ رخ ہو کر دعائیں مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے بکثرت دعا مانگتے ہیں کافی دیر تک، یہاں تک کہ سفیدی چھا جاتی ہے۔ پھر آپ منا روانہ ہوتے ہیں، جمرۃ العقبہ کو سات کنکریوں سے مارتے ہیں، ہر کنکری کے ساتھ اللہ اکبر کہتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ اپنے جانور کو ذبح کرتے ہیں، ذبح کرنے کے وقت یہ دعا پڑھتے ہیں، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا اول المسلمین وبذالک امرت وانا اول المسلمین بسم اللہ واللہ اکبر اللہم ھذا منک وَإِلَيْكَ اللَّهُمَّ تَقَبَّلْهُ مِنِّي، اللہ کا نام لیتے ہیں، اللہ کی خاطر آپ ادا کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کا تقرب آپ نہیں چاہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اپنا بال منڈواتے ہیں، پھر طواف کرتے ہیں، اور وہی بات جو پہلے گزر چکی، پھر دو رکعت نماز پڑھتے ہیں، اپنے عہد و پیمان کو دہراتے ہیں، کہتے ہیں اِیَّاكَ نَعْبُدُ، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، وَإِیَّاكَ نَسْتَعِينُ، تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں۔ پھر ایسے ہی آپ صفا اور مروہ میں سات چکر یا سات مرتبہ دوڑ لگاتے ہیں، صفا پہاڑی پر ایسے ہی مروہ پر وہی دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں جس کا میں نے ذکر کیا۔ اس طرح بھائیو آپ پھر 11 12 13 ذی الحجہ کو یہ پوری راتیں منا میں گزارتے ہیں، اور ان دنوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم کی روایت ہے، ایام التشریق ایام اکل و شرب و ذکر للہ عز و جل، تشریق کے جو ایام ہیں کھانے پینے کے دن ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے ذکر کرنے کے دن ہیں۔ تو آپ اللہ تعالیٰ کا بکثرت ذکر کرتے ہیں، نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے آپ دعائیں مانگتے ہیں، اور پھر ایسے ہی زوال کے بعد 11 12 13 کو تینوں جمرات کو سات سات کنکریاں مارتے ہیں، ہر کنکری کے ساتھ اللہ اکبر کہتے ہیں۔ پہلے جمرہ کے بعد آپ آگے ہو کر ایک سائٹ میں ٹھہر کر اور قبلہ رخ ہو کر ہاتھوں کو اٹھا کر ایک لمبی دعا کرتے ہیں، ایسے ہی جمرہ عقبہ ثانیہ کے بعد بھی ایک سائٹ میں ہو کر ہاتھوں کو اٹھا کر قبلہ رخ ہو کر ایک لمبی دعا کرتے ہیں، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی سے مانگتے ہیں۔ پھر اس طرح آپ کا حج مکمل ہو جاتا ہے۔ طواف وداع کر کے الوداع کہہ کے آپ کعبہ کو چھوڑتے ہیں، اور اس وقت آپ کے احاسیس کے اندر اتنی رقت طاری ہوتی ہے کہ ضرور آپ کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ آپ دو رکعت جو پڑھتے ہیں، جو آخری دو رکعتیں ہوتی ہیں، اس میں دوبارہ اللہ تعالیٰ سے وہ عہد و پیمان کو دہراتے ہیں کہ اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں۔ بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ شروع سے آخری تک، شروع حج سے لے کر آخری حج تک، ان دنوں میں آپ صرف اور صرف اللہ کو پکارتے ہیں، غیر اللہ کو نہیں پکارتے ہیں، نہ وہاں مشاہد ہیں، نہ وہاں مزارات ہیں، نہ وہاں قبریں ہیں، نہ وہاں اولیاء اللہ کے چکروں میں آپ آتے ہیں، اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں، اسی سے التجا کرتے ہیں، اسی سے مانگتے ہیں، اسی سے امید رکھتے ہیں، اور آپ کا ایک یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرے گا۔ تو پھر کیا رہی بات، یا کیا رہا ماجرا، آنے کے بعد آپ کو قبروں کے مزارات، یا آپ کو مزارات دکھنے لگتے ہیں، اولیاء اللہ کے بارے میں سوچنے لگتے ہیں، کیا اللہ تعالیٰ جس نے آپ کی وہاں سنی یہاں نہیں سن سکتا؟ بھائیو اور محترم ساتھیو، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، غور سے ان آیتوں کو آپ سنیں اور خود قرآن یا ترجمہ لیں، کوئی بھی ترجمہ پڑھیں، آپ اپنی عقل کو استعمال کریں، دیکھیے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کا عقیدہ کس طرح بیان کیا۔ سورۃ الانعام آیت نمبر 162 اور 163، فرمایا رب العزت نے،
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل إن صلاتي آپ کہہ دے میری نماز ونسكي میری قربانی یا میری ساری عبادتیں ومحياي میرا جینا ومماتي میرا مرنا لله رب العالمين لا شريك له یہ سارے کے سارے اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا مالک ہے اس کا کوئی بھی شریک نہیں ہے بھائیوں اور بزرگوں اور ہماری بہنوں ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے سورة الانعام اسی سورت میں آیت نمبر 83 سے لے کر 88 میں 18 نبیوں کا نام صراحت کے ساتھ لیا پھر فرمایا رب العزت نے وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اگر یہ حضرات بھی شرک کرتے جبکہ انبیاء کرام شرک نہیں کرتے ہیں نبوت سے پہلے اللہ ان کی حفاظت کرتا ہے لیکن اس میں ہمارے اور آپ کے لیے سبق اور عبرت ہے کہ اگر یہ حضرات بھی اگر شرک کرتے تو ان کا پورا عمل ضائع ہو جاتا اکارت ہو جاتا برباد ہو جاتا یہ کامیاب نہیں ہو سکتے بھائیوں اور بہنوں ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل وہ دعا مانگ رہے ہیں شرک سے ڈر رہے ہیں سورۃ ابراہیم آیت نمبر 35 اور 36 میں انہوں نے دعا مانگی کہا وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام اے اللہ مجھے اور ہماری نسل ہمارے بیٹے اور ہماری ہم سے آنے والے ہمارے بعد آنے والی ہماری نسل ان سبھی کو بتوں کی عبادت سے بچا یعنی شرک سے محفوظ رکھ اللہ اکبر ابراہیم علیہ السلام شرک سے ڈر رہے ہیں اور ہم میں سے بہت ہیں مسلمان جو کہتے ہیں شرک کا کوئی نام و نشان ہی نہیں ہے اسلام میں اسلام قبول کرنے کے بعد اب مسلمان شرک سے بری ہو گیا تو آخر میں وہ مسلمان جو لاکھوں کی تعداد میں مزارات کی طرف جاتے ہیں اور وہاں ان کی قبروں پر سجدہ کرتے ہیں طواف کرتے ہیں اولاد مانگتے ہیں چادریں چڑھاتے ہیں تو یہ شرک نہیں ہے تو پھر کیا ہے ابراہیم التیمی رحمہ اللہ کہتے ہیں وَمَنْ ذَا الَّذِي يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَ إِبْرَاهِيمَ ابراہیم علیہ السلام کے بعد کون اپنے بارے میں ضمانت یا گارنٹی لے سکتا کہ وہ شرک سے بری ہو گیا بہرحال بھائی اور بہنوں یہ پہلا سبق ایک جو حاجی سیکھتا ہے اور سیکھنے کے بعد پھر پوری زندگی میں صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے اسی سے التجا کرتا ہے اور اسی سے بس مانگتا ہے دوسرا سبق یہ ہے کہ حج کے ایام سے یہ بات اچھی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ ہم مسلمانوں کے اندر اتحاد اتفاق کا امکان ہے ہم مسلمان ایک ہو سکتے ہیں اور جس طرح ہم حج میں ایک کپڑا پہنے ہوتے ہیں ایک ہی ساتھ ہم منا جاتے ہیں ایک ہی ساتھ پھر عرفات جاتے ہیں پھر ایک ہی وقت ہم عرفات سے مزدلفہ کا رخ کرتے ہیں اور ایسے ہی ہر اعمال ہم برابر کرتے ہیں ایسا نہیں کہ کچھ لوگ عرفات میں پہلے پہنچ جاتے ہیں کچھ لوگ بعد میں ٹھہرتے ہیں نہیں سب برابر کرتے ہیں عرفہ کا دن معروف ہے اور ایسے ہی 10 ذی الحجہ کا دن یوم النحر معروف ہے ایام التشریق معروف ہے سبھی کا اتفاق ہے تو ایسے ہی ہم بھی قرآن و حدیث پر متفق اور متحد ہو سکتے اور حقیقت میں اس میں شیطان کو بہت ہی تکلیف ہے اور ایسے ہی دشمنان اسلام اسی لیے دشمنان اسلام چاہتے ہیں کہ ہم مسلمان متفق اور متحد نہ ہوں لیکن حج ہمیں یہ سکھاتا ہے یہ بتلاتا ہے کہ ہم مسلمان متفق اور متحد ہو سکتے ہیں اگر ہم چاہیں لیکن شرط یہ ہے اللہ تعالیٰ کی کتاب پر اور ایسے ہی پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اگر ہم اپنا آئینہ بنائیں یا ان دونوں کو ہم تسلیم کریں تب اس طرح یہ اس کا امکان ہے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو حق بات کہنے کی توفیق دے حق بات سمجھنے کی توفیق دے اور حق بات قبول کرنے کی توفیق دے پھر حق بات کو عام کرنے کی توفیق دے اور ہم سبھی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیدھے اور واضح راستے پر چلائے آمین یا رب العالمین وصلی اللہ وسلم وبارک وانعم علی عبدک ورسولک محمد